السلام علیکم ناظرین، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ آئی ایم حسنین بہر فرام حسنین برادر۔ آج میں آپ کے لیے اجنیانوالہ میں خانقاہ ڈوگراں روڈ پر ایک عدد بہت ہی خوبصورت لوکیشن پر دکان لے کے آئے ہوں۔ یقین ماننے یہاں پہ لوگوں نے اپنے کاروبار کیے ہوئے ہیں جو سکسیزفلی چل رہے ہیں، اور یہاں پہ دکان ملنا بہت ہی مشکل ہو گیا ہے کیونکہ یہاں پہ مارکیٹ بہت تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے۔ اور آپ کو یہ بھی پتہ ہوگا کہ یہ خانقاہ ڈوگراں روڈ بھی بن رہا ہے، اور انشاءاللہ کچھ دنوں میں یہاں پہ کارپیٹ ڈال جائے گا، پتھر وغیرہ ڈال دیا گیا ہے۔ آئیے میں آپ کو اس کا وزٹ کرواتا ہوں اور اینڈ پہ کنٹیکٹ نمبر دے دوں گا اپنا، اگر کوئی انٹرسٹیڈ ہوا یہاں پہ دکان لینے کے لیے تو مجھ سے رابطہ کر کے یہ دکان لے سکتا ہے۔ جی سر، اگر آپ کو دکھایا جائے تو یہ ہماری سینٹر والی وہ دکان ہے جو نئی تیار کی جا رہی ہے۔ اس کے اوپر اگر آپ کو دکھایا جائے تو یہ ڈبل سٹوری دکان بنائی جا رہی ہے، لینٹر اس کے اوپر ڈالا گیا اور بہت ہی خوبصورت طریقے کے ساتھ اسے پلستر کیا گیا ہے۔ اور اس کے پاس اگر میں لوکیشن کی بات کروں، اس کے ساتھ یہ السید آئل ٹریڈر والے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی لوگ بہت ہی خوبصورت لوکیشن پر دکانیں بنا رہے ہیں، اور سیمٹ سریا کی دکانیں کامیابی کے ساتھ چل رہی ہیں۔ اس کے ساتھ اگر دوسری طرف آپ کو دکھایا جائے تو یہ مین اجنیانوالہ کی طرف جو روڈ جاتا ہے وہ روڈ ہے، اور وہاں پہ لوگوں نے اپنے کاروبار کیے ہوئے ہیں۔ یہ آپ کے لیے سنہری موقع ہے کیونکہ یہاں پہ دکان ملنا بہت ہی مشکل ہے۔ یہ جو روڈ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ورکے باٹ کی طرف جاتا ہے، اور وہاں سے جاتا ہوا سچے سودے کی طرف جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی لینا چاہتا ہے میرا کنٹیکٹ نمبر 03400122136 ہے، ٹھیک ہے۔ اجنیانوالہ میں میرا آفس ہے، اور پورے پنجاب میں کسی بھی جگہ پہ آپ گھر لینا چاہتے ہیں، پلاٹ لینا چاہتے ہیں، دکان لینا چاہتے ہیں، زرعی یا کمرشل لینڈ لینا چاہتے ہیں، مجھ سے کنٹیکٹ کریں۔ میں انشاءاللہ آپ کو بہت ہی بہترین لوکیشن پر اور سستی سے سستی ترین جگہ لے کے دوں گا، کیونکہ میرا مشن ہی ہے کہ کوئی بھی بندہ جو مزدور ہے، جو مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتا ہے، جو رچ کلاس فیملی سے تعلق رکھتا ہے، اسے زمین لے کے دوں اس کی سوچ کے مطابق۔ اگر کوئی انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے باہر کا بندہ، وہ بھی ہم سے رابطہ کرے، ہم بہترین جگہ پہ اس کی انویسٹمنٹ کروائیں گے۔ اگر آپ کو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجئے گا، جلد کیجئے گا۔ یہاں پہ دکان ملنا بہت مشکل ہو گیا ہے، میں نے اپنا نمبر دے دیا ہے، اور مجھ سے رابطہ کر کے مزید اس کے بارے میں ڈیٹیل آپ لے سکتے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھنا، اللہ حافظ۔